سرکار کا وجود ہے، میرے مولا علی کا وجود، نبی جیسا وجود ہے۔ ایک دلیل اور آگے بڑھو، خبردار کسی کو علی کے ساتھ مقایسہ نہ کیجیے گا، میں آپ کے تبسط سے کسی کو کہہ رہا ہوں، علی کے ساتھ کسی کو مقایسہ نہیں کیجیے، برابر ہے علی کے، کوئی بیٹھنے کے قابل ہی نہیں ہے۔ اور ویسے بھی پیروں کو مریدوں نے بنوایا، میں پیر خاندان کا ہوں بھائی، میرے بابا اجداد ہم درگاہوں والے لوگ ہیں، ہندوستان میں میرے بہت بزرگ کا مولوی صاحب کا ایک مزار ہے، ہم پیر جی خاندان کے ہمارے بزرگ وقت، یہ کوئی ناراض نہ ہو اس وقت پر، تو الحمدللہ۔ تو یہ ایک بڑی عجیب کیفیت ہے، اکثر پیروں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ میرے اندر یہ کمال ہے جو مولوی بتا رہا ہے۔